أي بابا میری حالت ذرا دیکھو بابا بال بکھرے ہیں میرے پیاس سے خشک گلا بالیاں چھن گئی کانوں سے لہو بہتا رہا اے بابا سنا بی بی کہتی ہے میرے رخسار تھے چھوٹے شمر کا ہاتھ بڑا تھا اس نے رویا دماجا وہ زخمی میرا چہرہ یتیموں پہ ستم کرتا ہے کوئی ایسا اپنے نام میرا رکھا سکینہ بابا مجھے کوئی بھی سکینہ نہیں کہتا بابا اب مجھے کہتے ہیں سب لوگ یتیمہ بابا آئی بابا بی بی کے نوحے پر یہ جملے دہراتے ہوئے اپنے سنوں پہ باتوں کرنا بابا میں سکینہ بابا میں یتیمہ بابا میں سکینہ بابا میں یتیمہ کھیچ کر بال میرے تم سے چھوڑایا بابا جب میں روئی تو مجھے دیا بابا میں سکینہ بابا میں یتیمہ بابا میں سکینہ بابا میں یتیمہ آپ مات پر سنگت جب آتی ہیں اکثر بسوں پر آتے ہیں جب ماتمی زیادہ ہوتے ہیں تو آپ چھتوں پر بیٹھ جاتے ہیں ہوتا ہے ایسا چھتوں پر جب بیٹھتے ہیں تو ایک دوسرے کو مضبوطی سے پکڑ کر بیٹھتے ہیں کہ کوئی ماتمی زمین پر گر نہ جائے اللہ جانے سفینہ کا سکینہ کا سفر کیسا تھا اب برداشت کر سکو ماتمی تم سے بہتر کون سمجھے گا بھی کہتی ہے راہ میں آپ نے کیا دیکھا نہیں یہ منظر منہ کے پر جب میں گری
پیاس سے زیادہ بالیاں چھیننے سے زیادہ پیاس لگنے سے زیادہ تماچے کھانے سے زیادہ کیا کرتا کیونکہ طلب کر کہتی ہے آئے بابا یہ ستم دیکھ کے رسول جو رسول جس ہونٹوں پر بوسہ دیا کرتے تھے حسین کے وہاں پر لبوں پر چھڑی ماری گئی کہا گیا اس سے حسین تلاوت کرتے تھے یہی ہونٹ رسول چوما کرتے تھے 700 کرسی نشین تھے کوئی نہیں بولا ان مسلمانوں میں بی بی کہتی ہے بی بیوں نے مجھے حلقے میں چھپایا بابا دربار کا منظر ہے مجھے معاف کرنا میرے ہاتھ جڑے سادات کے سامنے مومنین کے سامنے میں خود سید ہوں مگر پھر بھی ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا ہوں مجھے معاف کرنا اگر جملے تمہیں سخت لگے مگر میری جدہ کے ساتھ میری مظلومہ کے ساتھ ہوا یہی ہے بی بی کہتی ہے آئی بابا بی بیوں نے مجھے حلقے میں چھپایا بابا مجھ کو ظالم کنیزی میں چھپایا شہید ہو گئی سکینہ شہادت کے بعد بھی ظلم ختم نہ ہوا رسیاں بندی تھی بندی رہی رسیاں بندی تھی بندی رہی خون بھرا کرتا تھا اسی میں دفنایا گیا مظلومیہ دیکھو شام کا زندہ رت رو رہا امام رت پوچھا نہ بھی بھیڑ سکینہ کا جنازہ